कमिश्नर बहावलपुर इरफान अली काठिया की ज़ेर सदारत इजलास हिफाजती टीकाजात मुहिम के इंतजामात का जायजा लिया गया। इस मौका पर CEO हेल्थ डॉक्टर मोहम्मद इकबाल मकवाल, DHO डॉक्टर खालिद अराई समेत मुतल्लिका महकमों के अफसरान मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि मेजल रूबेला की हिफाजती मुहिम के दौरान 15 नवंबर से 27 नवंबर तक 9 माह से 15 साल तक की उम्र के 15,59,000 से जायद बच्चों को हिफाजती टीकाजात लगाए जाएंगे। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट जनूबी पंजाब के ज़ेर एहतमाम स्कूल हॉकी लीग का 10 अक्टूबर से आगाज़ किया जाएगा। इंतजामात का जायजा लेने के लिए डिप्टी कमिश्नर इरफान अली काठिया की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। इजलास में CEO एजुकेशन सहूर अहमद चौहान, डिविजनल स्पोर्ट्स ऑफिसर मकसूदुल हसन जावेद, डिप्टी डायरेक्टर इंफॉर्मेशन आबिद हसन रिजवी, डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर मोहम्मद आमिर ने शिरकत की। हॉकी लीग में जनूबी पंजाब के 11 अजला के स्कूलों के माबेन हॉकी के मुकाबले जात मुनक्किद होंगे। हॉकी लीग के मुकाबलों की इफ्तिताही तकरीब स्टेडियम बहावलपुर में 10 अक्टूबर 4 बजे शाम मुनक्किद होगी। ननकाना साहब बाबा गुरु नानक यूनिवर्सिटी और गवर्नमेंट गुरु नानक कॉलेज के दरमियान एक MOU साइन हुआ, जिसके मुताबिक ज़ेरे तामीर बाबा गुरु नानक यूनिवर्सिटी की तैयारियों तक यूनिवर्सिटी के तुलबा की क्लासेस गवर्नमेंट गुरु नानक ग्रेजुएट कॉलेज में होंगी। MOU गुरु नानक यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अफजल और गवर्नमेंट गुरु नानक ग्रेजुएट कॉलेज के प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर मुमताज़ अहमद के दरमियान साइन हुआ। दाखिलों के लिए इश्तेहारात बहुत जल्द अखबार में दिए जाएंगे। हुकूमत के इस इकदाम से इलाके के लोगों में खुशी की लहर दौड़ गई और गवर्नमेंट के इस इकदाम की बहुत तारीफ की और वफाकी वजीर इंसदाद मनशियात ब्रिगेडियर रिटायर्ड इजाज अहमद शाह के हक में दुआ की गई, जिनकी बदौलत यूनिवर्सिटी का मेगा प्रोजेक्ट शुरू हुआ। इस मेगा प्रोजेक्ट का इफ्तिताह वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने किया था। हुकूमत के इस इकदाम से इलाका के लोगों को आला तालीम की सहूलियात इनके शहर में मयसर होंगी। कामोकी में DIG स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट मनीर अहमद ज़िया राव ने कहा कि महकमा पुलिस के क़याम का मकसद अवाम के जालो माल का तहफ़्फ़ुज़ करना है, इसलिए अफसरान समेत और दीगर अमले को चाहिए कि बगैर किसी ताख़ीर के साइलिन की दाद रसी करें ताकि मुआशरे से नाइंसाफ़ी का ख़ात्मा हो सके और जराइम पेशा अनासर की हौसला शिकनी हो। इन ख्यालात का इजहार इन्होंने DSP दफ्तर में CCPO गुजरांवाला सैयद हमाद आबिद के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया। शकरगढ़ में मुबैना तौर पर मनशियात के आदी 2 भिखारियों में इलाकाई हदूद की खिलाफ वर्जी पर छुरियां चल गई। एक जख्मी होकर हस्पताल पहुंच गया। नूरकोट चौक में मुबैना तौर पर मनशियात के आदी 2 भिखारियों के नशे के हसूल के लिए एक ही बाजार में भीख मांगने पर लड़ाई हुई। फिल्मी मनाजर से महजूज होते हुए 2 नौजवानों ने बीच बचाव करवाया। जख्मी शख्स को हस्पताल मुंतकिल कर दिया। सर्कल पुलिस का कहना है कि दरख्वास्त मिलते ही कार्रवाई शुरू कर देंगे। थाना सराय मुगल की चौकी सरसिंग की हदूद में चोरी की वारदातों में खतरनाक हद तक इजाफा। नामालूम चोर निजी स्कूल से लाखों रुपए मालियत का सामान चोरी करके फरार हो गए। चोरी की बढ़ती वारदातों से इलाका मकीन परेशान। इतला मिलने पर थाना सराय मुगल पुलिस मौका पर पहुंच गई। मुल्क भर में महंगाई का जिन बेकाबू हो चुका है। खाने पीने की अशियाएं खुर्दोनोश अवाम की पहुंच से दूर हो चुकी हैं, जिससे अवाम काफ़ी परेशान नजर आती है। अशियाएं खुर्दोनोश के रेट्स में मुसलसल इजाफा होने से शहरी परेशान दिखाई देते हैं, जबकि दूसरी जानब हुकूमत पंजाब की जानिब से पंजाब के छोटे बड़े शहरों में सस्ता सहूलत बाजार भी लगाए गए हैं, जिसकी आम शहरियों को 1 टके की सहूलत नहीं मिल रही। इस हवाले से मजीद जानते हैं चुनिया में हमारे नुमाइंदा राना अकरम से। जी बिल्कुल, मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई के हवाले से अगर बात की जाए तो हर चीज़ के रेट है आसमान से बातें करने लगे हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ चूनिया सस्ता सहूलत बाज़ार में। यहाँ पर खाने पीने की एशिया सिरे से ही मौजूद नहीं है। यहाँ पर सिर्फ बराए नाम है जो एक दुकान लगाकर हुकूमत पंजाब की आंखों में है, जो धूल झोंका जा रहा है। अगर आटे की बात की जाए तो वो भी 2400 से 2600 रुपये फी मन फरोख्त किया जा रहा है। इसी तरह जो चीनी आम मार्केट में 100 से 110 रुपये फी किलो फरोख्त की जा रही है और घी आम मार्केट में है जो 320 से जो है 400 रुपये फी किलो फरोख्त किया जा रहा है। इसी तरह दालों के रेट में भी जो है 50 से 60 रुपये फी किलो है जो इजाफा कर दिया गया है। अभी मौसम सरमा का आगाज़ नहीं हुआ, अंडे का रेट जो है 220 से 250 रुपये फी दर्जन कर दिया गया है। इस बढ़ती हुई महंगाई के हवाले से जब हमारी शहरियों से बात हुई तो उनका कहना था कि अगर महंगाई को कंट्रोल ना किया गया तो 2 वक्त का खाना तो दूर की बात है, 1 वक्त का खाना भी मुश्किल हो जाएगा। जी
رینالہ خود کے معروف سیاسی اور سماجی رہنما سید گلزار حسنین شاہ کا کہنا ہے کہ سید گلزار سبتین شاہ کے مشن کو آگے بڑھاؤں گا اور حلقہ کی عوام کی خدمت کروں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سید گلزار حسنین مرحوم گلزار سبتین کا بڑا بھائی ہوں، اور اس کے انتقال پر ملال کے بعد جو میری پوزیشن ہے وہ آپ کے سامنے ہے، لیکن میں یہ اس کے مشن کو جاری رکھنے کے لیے ہمت اور حوصلے کے ساتھ ہوں۔ میں آپ سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ میرے دروازے گلزار سبتین کی طرح 24 گھنٹے عوام اور اپنے ساتھی اور دوستوں کے لیے کھلے ہیں، اور میں اسی کی طرح تندہی کے ساتھ عوامی کام، سماجی کام، سیاسی کام، جتنے بھی حلقے کی ڈیولپمنٹ کے ہیں اس کو میں پوری طرح پروموٹ کروں گا، اور انشاءاللہ پی ٹی آئی کے نوجوانوں کو، بھائیوں کو، بہنوں کو، بزرگوں کو میرا یہ پیغام ہے کہ ہم پی ٹی آئی کو مضبوط کریں گے، کیونکہ ہماری جماعت ہے، اور جتنے بھی علاقائی کام ہیں وہ سرکاری افسران سے ہوں یا غیر سرکاری لوگوں سے، ان کو میں پوری محنت اور دیانتداری کے ساتھ انجام دوں گا، اور انشاءاللہ میں یہ کوشش کروں گا کہ جماعتی لحاظ سے بھی، کام کاج کے لحاظ سے بھی گلزار سبتین کی کمی کو میں انشاءاللہ پورا کروں گا، اور جو رابطہ گلزار سبتین کا عوام کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ تھا، اس کو میں پوری طرح نبھانے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ، اور میں کسی کو مایوس نہیں کروں گا۔ مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما اور سابق صوبائی وزیر چودھری شیر علی خان کا کہنا ہے کہ موجودہ حکومت کی 3 سالہ ناقص کارکردگی کی وجہ سے عوام کی چیخیں نکل گئیں۔ مہنگائی، بے روزگاری، کرپشن اور لا قانونیت انتہا کو پہنچ چکی ہے۔ اس صورتحال میں عوام کا کوئی پرسانِ حال نہیں۔ حالات اس نہج پر پہنچ چکے ہیں کہ عوام سڑکوں پر آنے کے لیے تیار ہو چکی ہے۔ اعلیٰ قیادت کی ہدایت ملتے ہی نااہل حکومت کے خلاف ہر فارم پر اپنے احتجاج ریکارڈ کروائیں گے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے پنڈی گھیب میں پارٹی سیکریٹریٹ میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ چاہے وہ صوبے کے لیول پہ ہوں، چاہے وہ حلقے کے لیول پہ ہوں، چاہے پالیسیز گورنمنٹ آف پاکستان کے لیول پہ ہوں، گورنمنٹ آف پنجاب کے لیول پہ ہوں، ان پہ بحث کرنے کے لیے میں ہر وقت حاضر ہوں، اور کوئی بھی مثبت کام جو ملک کے اندر یا صوبے میں ہو رہا ہو اس کی تائید کرنے کے لیے بھی ہم انشاءاللہ حاضر ہوں گے۔ پر اس علاقے کی محرومیوں کو اجاگر کرنا یہ ہمارے فرائض میں شامل ہے۔ اس علاقے کے بہت سارے لوگوں نے ہمارے پہ اس سے پہلے بھی اعتماد کیا، اس الیکشن میں بھی بھرپور ہمارے پہ اعتماد ہوا، پھر الیکشن کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے۔ پر میں اس اتنے عرصے گزرنے کے بعد اس قصے میں نہیں جاؤں گا، میں صرف یہ کہوں گا کہ اس شہر کے ساتھ جو زیادتی کی جا رہی ہے یہ ختم کی جائے، اور اس شہر کے لوگوں کا جو حق ہے وہ ان کو دیا جائے، اور ان کی ترقیاتی کاموں کے حوالے سے ان کے لیے کوئی، اور کم از کم اگر زیادہ نہیں تو وہ جو پیسے اس وقت ہم نے اس شہر کے لیے مختص کرائے تھے وہ پیسے ضرور اس شہر پہ لگائے جائیں۔ ادھر ایک ٹیکنیکل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ ہے، اس کی اپ گریڈیشن کے حوالے سے بہت ساری کام ہوا، اس کے اندر اکوپمنٹ نہیں لا کے دی گئی، مجھے نہیں پتہ کہ پھر اس اکوپمنٹ کے ساتھ کیا ہوا۔ ٹی ایم اے ننکانہ صاحب کی غفلت اور لاپرواہی عروج پر ڈپٹی کمشنر کے کرونا وائرس اور ڈینگی مچھر ایس او پیز کو پس پشت ڈال دیا۔ شاد باغ کالونی مسجد و مدرسہ رحمت العلوم کے سامنے گندگی کے ڈھیر اور مسلسل گٹروں کا گندا پانی کھڑا ہونے کی وجہ سے علاقہ بھر کے لوگ متعدد بیماریوں کا شکار ہونے لگے۔ علاقہ کے لوگوں کا کہنا ہے کہ گٹروں کے ڈھکن نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے بچے گٹروں میں گرنے کا خدشہ ہے، جس کی وجہ سے جانی نقصان ہو سکتا ہے۔ اس حوالے سے جانتے ہیں، ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں ہمارے نمائندہ ڈاکٹر ضیاء الحق آزاد سے۔ جی، ننکانہ صاحب کے علاقہ شاد باغ کالونی میں مسلسل گٹروں کا پانی کھڑا رہنا اور گندگی کے ڈھیروں کی وجہ سے علاقہ مکین سراپا احتجاج ہیں، اور علاقہ مکینوں کا کہنا ہے
کہ ہم نے متعدد بار بے شمار دفعہ ٹی ایم اے کے عملے کو اطلاع کی اور ٹی ایم اے کے افسران بالا کو درخواست گزاری، لیکن نہ ہی عملے نے کان دھرا اور نہ ہی افسران بالا کے کان تک جو رینگی۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ہمارے بچے متعدد بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے جس میں کھانسی، بخار، پھوڑے پھنسیاں اور دیگر بیماریاں جو ہیں وہ جنم لے رہی ہیں۔ تو علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ہماری ڈپٹی کمشنر ننکانہ سے التماس ہے کہ ہماری داد رسی کیجیے اور ٹی ایم اے کے عملے کے خلاف سخت سے سخت کارروائی عمل میں لائی جائے۔ جی قصور میں 8 اکتوبر کے حوالے سے قدرتی آفات سے نمٹنے اور فرسٹ ایڈ ٹریننگ کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے پنجاب ایمرجنسی سروس ڈپارٹمنٹ ریسکیو 1122 کی جانب سے ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ نیشنل ڈسٹرکٹ ڈے کے حوالے سے ریسکیو 1122 قصور نے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر سلطان محمود کی سربراہی میں خصوصی تقاریب کا اہتمام بھی کیا۔ گورنمنٹ ماڈل ہائی اسکول سے کچہری چوک تک آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی امیر عبداللہ خان نیازی نے میلسی کے علاقے جلاجیم کا دورہ کیا، جہاں آگ سے جھلس کر فوت ہونے والی شہناز بی بی کے وارثان سے ملے۔ اس موقع پر وہ متوفی کے بیٹوں سے بھی ملے اور سرپرست پر دست شفقت رکھتے ہوئے دلی ہمدردی کا اظہار کیا اور کہا وہاڑی پولیس آپ کے غم میں برابر کی شریک ہے۔ وقوعہ میں ملوث تمام ملزمان کو میرٹ پر قانون کے کٹہرے میں لا کھڑا کریں گے۔ چونیا میونسپل کمیٹی عملہ نے خدمت آپ کی دہلیز پر پروگرام کے تحت صفائی ستھرائی کے بہترین انتظامات کیے، جس پر شہریوں کی جانب سے خراج تحسین پیش کیا گیا۔ اس حوالے سے مزید بات کرتے ہیں اپنے نمائندہ رانا اکرام سے، جو اس وقت چیف آفیسر میونسپل کمیٹی چونیا کے ساتھ ہیں۔ جی بالکل، پنجاب حکومت کے ویژن کے مطابق خدمت آپ کی دہلیز پروگرام کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو چونیا شہر بھر میں جو صفائی ستھرائی کے بہترین انتظامات دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ میرے ساتھ یہاں پہ سی او میونسپل کمیٹی چونیا افضل ظاہر صاحب موجود ہیں، مزید ان سے جانتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جیسا کہ آپ نے خود بات کی ہے کہ انتظامات سینیٹیشنز کے میونسپل کمیٹی کے جو ہیں وہ ہم عملہ سمیت بھرپور طریقے سے ہم کر رہے ہیں، تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جہاں تک صفائی کا تعلق ہے کہ صفائی ایک روزمرہ کا کام ہے ہمارا، اور ہمارا دن کا آغاز ہی اسی کام سے ہوتا ہے۔ اور ہم نے پبلک کی آسانی کے لیے اپنے آفس کے اندر کمپلینٹ سیل کیمپ کیا ہوا ہے، اور اس کا نمبر بھی پبلک کو دیا ہوا ہے، ہمارے سینٹر انسپیکٹر کا نمبر اس پہ دیا ہوا ہے کہ کسی قسم کی بھی، ایک تو ہم روٹین میں کام کرتے ہیں نا، لیکن اس کے علاوہ بھی کوئی کمپلینٹ آتی ہے ایمرجنسی میں تو اس کو فوری ٹیک اپ کیا جاتا ہے اور لوگوں کو ریلیف دیا جاتا ہے اس پہ، کیونکہ یہ ہمارا بنیادی کام ہے جو ہم کرتے ہیں۔ اور ہمارے جتنے سینٹری ورکرز ہیں، ہماری جو مشینری ہے، وہ سارا دن مطلب شہر میں اسی کام کے لیے جو ہے وہ کوڑا کرکٹ کو اٹھا رہی ہے اور صفائی کے انتظامات کو بہتر بنا رہی ہے۔ جی جیسا کہ آپ نے سی او میونسپل کمیٹی افضل ظاہر صاحب کی بات سنی، انہوں نے یہاں پر چونیا شہر کی عوام کی جو سہولت کے لیے یہاں پر جو ہے کمپلین سیل بھی دیا گیا ہے۔ یہاں پر حالیہ بارش کی وجہ سے احمد پور سیال کے محلہ میرپورہ کے عقب میں واقع آبادی کی گلی میں لگائے جانے والی ٹفٹائلوں نے ٹھیکیداروں کی ناقص کارکردگی کا پول کھول دیا۔ اس حوالے سے تفصیلات بتا رہے ہیں تنویر حسین اپنی اس رپورٹ میں۔ بارش نے محلہ امیر پور احمد پور سیال کے عقب میں آبادی رانا مارکیٹ میں ریٹائرڈ فوجی حاجی محمد عارف جعفری کے گھر کے نزدیک گلی میں لگائی جانے والی ٹف ٹائلوں نے ٹھیکیدار کی ناقص کارکردگی کا پول کھول دیا ہے۔ حالیہ بارش نے اس گلی کے ترقیاتی منصوبے کی کلئی کھول دی ہے۔ بارش کے بعد اس گلی میں لگائی جانے والی ٹف ٹائلیں زمین میں دھنس گئی ہیں اور سائڈوں سے بھی اکھڑ گئی ہیں۔ حالات یہ بتا رہے ہیں کہ ٹھیکیدار نے ٹائلیں لگاتے وقت پائیداری کو ملحوظ خاطر رکھنے کی بجائے اس تعمیراتی کام سے جان چھڑا کر اپنے پیسے کھڑے کیے ہیں۔ جیڑا کچھ ہویا پیا اے سامنے ہویا پیا تے لیکن کام ٹھیک نہیں ہوا، کدی ڈھائی گئی ہے، سولوں بھی ڈھائی گیا۔ احمد پور سیال ہے جی رانے مارکیٹ جتنا کام ہی ہوندا پیا سارا کام 2 نمبر ہوندا پیا، ایک ادا ڈاندی پئی ہیں، ایک دے ٹائل لا ویندے دوے دے ٹائل ڈے پوندی ہے، جتھے سیوریج پیندے اوتھے سیوریج لیک ہو ویندی ہے، جتھے جتھے کام کرانے سارا کام 2 نمبر کرا رہے ہیں، ٹھیکیدار پیسے کما رہے ہیں۔ کیسا کام کیا انہوں نے کہ اس سے بہت سے حادثات بھی ہو سکتے ہیں، اور بارشوں نے اس کی پول کھول دی ہے۔ یہ دیکھیں سولنگ کا حال دیکھیں، یہ بہت ہی خطرناک کام ہو رہا ہے۔ سڑک بارش کی وجہ سے سڑک بیٹھ گئی ہیں، بیٹھ کر یہ بہت ٹھیکیداروں نے غلط کی ہے۔ ٹھیکے پر ملنے والے سرکاری تعمیراتی کام مال مفت دل بے رحم کا مصداق ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ تسلی بخش اور عوامی امنگوں کے مطابق کام نہیں کیا جاتا۔
जिस का खमियाजा बाद में आवाम को भुगतना पड़ता है। अहलियान मोहल्ला ने इस्लाह अहवाल का मुतालबा किया है। कैमरामैन आसिफ महमूद के साथ तनवीर हुसैन, पंजाब न्यूज़, अहमदपुर से। कमालिया माह रबीउल अव्वल के आगाज पर मोहल्ला फाजल दीवान से इस्तकबाल रबीउल अव्वल का रिवायती जुलूस मौलाना हामिद हसन चिश्ती की क़यादत में निकाला गया, जिसमें आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी तादाद में शिरकत की। शहरियों ने जुलूस के शुरका का गली गली इस्तकबाल किया, फूलों के हार डाले और शुरका पर गुलपाशी की। जुलूस कमेटी पार्क पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुआ, जिस पर उलमा ने माह रबीउल अव्वल की अहमियत और वलादत बासादत नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजू पर तकारीर की। हुजरा शामकी में रबीउल अव्वल की आमद के सिलसिले में सालाना मशल बरादर जुलूस का इनेकाद। मशल बरादर जुलूस में तहरीके मिनाजुल कुरान और जमात अहले सुन्नत के कारकुनों की भरपूर शिरकत। जुलूस मिलाद चौक से शुरू होकर रवायती रास्तों से होता हुआ मेन बाजार में इख्तिताम पजीर हुआ। जुलूस के शुरका पर अंजुमन ताजरान और शहरियों की तरफ से फूलों की पत्तियां निछावर की गईं। जुलूस के शुरका ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के सिलसिले में मशअलें उठा रखी थी। जुलूस में शामिल हर फर्द की ज़ुबान पर सरकार की आमद मरहबा के फलक शगाफ नारे जारी थे। इख्तिताम पर मुल्की सलामती और आलम इस्लाम के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। मुल्क के दीगर शहरों की तरह उकाड़ा में भी रबीउल अव्वल की आमद के सिलसिले में सालाना मशल बरादर जुलूस बरामद हुआ, जिसकी क़यादत तहरीके मिनाजुल कुरान के रहनुमा ने की। तफसीलात बता रहे हैं उकाड़ा से मोहम्मद आसिफ खोखर अपनी इस रिपोर्ट में। मुल्क के दीगर शहरों की तरह उकाड़ा में भी रबीउल अव्वल की आमद के सिलसिले में सालाना मशल बरदार जुलूस बरामद हुआ। जुलूस की क़यादत ज़िले सदर तरीक़े मिनहाजुल कुरान मिर्ज़ा खालिद कादरी, हफीज़ कादरी और शेख गुलफ़ाम अली कादरी ने की, जिसमें तरीक़े मिनहाजुल कुरान व अहले सुन्नत अल जमात के कारकुनान ने भरपूर शिरकत की। मशल बरदार जुलूस में सैकड़ों की तादाद में शहरियों, अंजुमन ताजरान के नुमाइंदों और सिविल सोसाइटी ने भरपूर शिरकत की। जुलूस हर साल की तरह हस्बे मामूल हानियावाला चौक से शुरू होकर रवायती रास्तों से होता हुआ गौसिया चौक में इख्तिताम पजीर हुआ। जुलूस के शुरका पर अंजुमन ताजरान और शहरियों की जानिब से जगह जगह फूलों की पत्तियां निछावर की गईं। जुलूस में शामिल हर फर्द की ज़ुबान पर सरकार की आमद मरहबा के फलक शगाफ नारे जारी थे। इस मौका पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात को यकीनी बनाया गया था। जुलूस के इख्तिताम पर मुल्क की सलामती और आलम इस्लाम की सरबुलंदी के लिए खसूसी दुआ की गई। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद आसिफ खोखर, उकाड़ा।